أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله یہ آیت بہت معروف بھی ہے, مسلمانوں کو پسند بھی ہے. ہمارے ہاں جو وعظ ہوتے ہیں, تقاریر ہوتی ہیں, تو اس کے اندر بہت کثرت سے کوٹ ہوتی ہے. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اے نبی کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ اللہ سے محبت کرو, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو, فتبعونی, تو میری پیروی کرو, میرا اتباع کرو. یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم, اور تمہارے گناہ بخش دے گا. واللہ غفور الرحیم, اور اللہ غفور الرحیم ہے. قل اطیعوا اللہ والرسول, کہہ دیجئے اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. فإن تولوا فإن اللہ لا يحب الكافرین, اور اگر وہ پیٹھ موڑ لیں تو اللہ کو ایسے کافر پسند نہیں ہے. یہ دو آیتیں اس اعتبار سے بڑی اہم ہیں کہ اس میں رسول کے لیے دو الفاظ آئے ہیں, اطاعت اور اتباع. اطاعت اگر نہیں ہے تو کفر ہو گیا. اطاعت تو لازم ہے, لیکن اطاعت کس چیز میں ہوتی ہے؟ جو حکم دیا ہے یہ کرو, آپ کو کرنا ہے. اتباع اس سے اوپر کی شے ہے. انسان خود تلاش کرے حضور کیا کرتے تھے, اور چاہے آپ نے نہیں فرمایا کہ یہ کرو, لیکن آپ ان کی پیروی کر رہے ہیں. یہ گویا کہ دائرہ وسیع ہو گیا. جس سے محبت ہوتی ہے اس کا انسان جو ہے اس کی ہر طرح سے اس کے ساتھ ایک مناسبت پیدا کرنا چاہتا ہے. کیسا لباس اس کا ہے ویسا ہی لباس اپنا بنائے, کیا چیزیں اس کو پسند ہیں کھانے میں وہی چیزیں خود بھی کھائے اور پسند کرے. تو یہ چیزیں جس کا حکم نہیں ہے, جیسے کہ ایک صحابی کا واقعہ آتا ہے کہ وہ ایک مرتبہ آئے اور انہوں نے اس وقت یہ دیکھا, ایک ہی مرتبہ آئے ہوں گے کہیں باہر سے بدو صحابی, کہ حضور کے کرتے کے بٹن لگے ہوئے نہیں تھے. انہوں نے ساری عمر پھر اپنے کرتے کے بٹن نہیں لگائے, حضور نے حکم تو نہیں دیا تھا. دیکھا یہ کہ محمد اس شان میں تھے اس وقت, تو پھر اس کے بعد اسی کو لازم کر لیا. اس اتباع میں یہ بات بھی آ جائے گی کہ اگرچہ دین کے کچھ تقاضے ایسے ہیں کہ جس درجے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پورا کیا, اس درجے میں پورا کرنا کسی انسان کے بس میں نہیں ہے, پھر بھی اس کی کوشش کرتے رہنا یہ اتباع کا تقاضا ہے. مثلا حضور نے کوئی مکان نہیں بنایا, حضور نے کوئی جائیداد نہیں بنائی, حضور نے جیسے ہی وحی کا آغاز ہوا کوئی دنیاوی کام نہیں کیا, کوئی تجارت نہیں کی. ایک ایک لمحہ اپنی توانائی کی ایک ایک رمق وہ لگا دی کس کام کے لیے؟ اللہ کے دین کی دعوت اور اللہ کے دین کی اقامت, اس کو قائم کرنے کے لیے. اب سب کے لیے تو اس مقام تک تو پہنچنا مشکل ہے, لیکن یہ کہ آئیڈیل یہ رہے, اسی کی طرف انسان چلنے کی کوشش کرتا رہے, میکسیمم جتنا بھی اپنا وقت فارغ کرے, اپنے وسائل فارغ کرے اور لگا اس کام کے اندر, تو اتباع کا جو ہے کم سے کم تقاضا اس وقت پورا ہوگا. ہاں, جو حکم دے دیا گیا یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, یہ فرض ہے, یہ واجب ہے, اس کا تو اگر معاملہ اس کی پیروی نہیں ہو رہی تو پھر تو وہ کفر ہے. لیکن اتباع اگر آپ کر رہے ہیں تو اتباع جو ہے وہ پھر اللہ کا محبوب بن جانا ہے. اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو, میری پیروی کرو, دیکھو میں کیا کر رہا ہوں, میرے کیا شب و روز ہے, کن کاموں میں میری توانائیاں لگ رہی ہیں, کیا دلچسپیاں ہیں میری دنیا کے اندر, ان چیزوں کے اندر تم میری پیروی کرو. فتبعونی یحببکم اللہ, تم اللہ کے محب نہیں محبوب بن جاؤ گے. واللہ غفور الرحیم, اور اللہ غفور الرحیم ہے. باقی دوسرا درجہ جو نچلا ہے, قل اطیعوا اللہ والرسول, اطاعت تو اللہ اور اس کے رسول کی کرنی ہی کرنی ہے. فإن تولوا, اور اگر اس اطاعت سے بھی موڑے, فإن اللہ لا يحب الكافرین, تو اللہ کو ایسے کافر تو پسند نہیں ہے, کیونکہ پھر اطاعت رسول کا انکار تو کفر ہو گیا. صدق اللہ العظیم.